بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون؟ أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بارك الله فيك، أحسنت. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، محترم ومكرم سامعين حضرات، سورة مجادلة کی تفسیر جاری ہے اور آج اس کی آیت نمبر 11 سے آغاز ہو رہا ہے. اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالی نے کچھ آداب یا حسن ادب کہہ لیجیے کی تعلیم دی ہے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ دین جس طرح عقیدے کا دین ہے اور جس طرح احکام اور اعمال صالحہ کا دین ہے، اسی طرح یہ اخلاق حسنہ کا بھی دین ہے. اور اخلاق حسنہ کے تعلق سے تربیت کا پورا اہتمام کرتا ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، جئتو لأتمم مکارم الاخلاق، یا بعثتو، مجھے بھیجا گیا ہے مکارم اخلاق کی تکمیل کے لیے، کہ جو پسندیدہ اخلاق ہیں، اعلی اخلاق ہیں، وہ میں مکمل بیان کر جاؤں، اور جو اخلاق رذیلہ ہیں ان سے اپنی امت کو اجتناب برتنے کا درس دوں. آج کی آیت کریمہ میں جس حسن ادب کا ذکر ہے اس کا تعلق مجالس سے ہے. یہ مجالس میں بیٹھتے ہیں، یہ شامل ہوتے ہیں، تو مجلس میں حسن ادب کے تقاضے کیا ہیں؟ جیسے مسجد میں باجماعت نماز ادا کرنا، وہ بھی ایک مجلس ہے، یا کسی عالم سے درس سننا کسی مقام پر بیٹھ کر، وہ بھی ایک مجلس ہے، یا پھر میدان جہاد میں جو صفیں بنتی ہیں دشمن سے قتال کے لیے، وہ بھی جہاد کی ایک مجلس ہے. اور ان ساری مجالس کے حوالے سے شریعت نے حسن ادب کے کچھ مسائل بیان کیے ہیں. نبی علیہ السلام بھی ان آداب کا بڑا اہتمام کرتے تھے اور صحابہ کی تربیت فرمایا کرتے تھے. جیسا کہ ایک حدیث میں آپ کا ارشاد ہے، احبکم الی اللہ الینکم مناکب الصلاة وركبا في المجالس. تم میں اللہ تعالی کا سب سے محبوب وہ بندہ ہے جو نماز با جماعت میں کھڑا ہو تو اس کے کندھے نرم ہو اور کندھوں میں درشتگی اور سختی نہ ہو کہ برابر والے کو تنگ کر دے، اور جب مجالس میں بیٹھے اس کے گھٹنے نرم ہو، یعنی گھٹنوں میں اتنی شدت پیدا نہ کرے کہ جو آپ کا ہم مجلس ہے، جلیس ہے، اس پر آپ تنگی اور سختی قائم کر دیں. یہ مجلس کا ایک بڑا حسن ادب ہے. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا قام احدکم من مجلسہ ثم رجع فهو احق به. ایک شخص مجلس میں بیٹھا ہوا ہے اور اسے اٹھنا پڑا،
کسی ضرورت یا حاجت کے لیے، اور پھر وہ لوٹے تو اس مجلس کا وہی حقدار ہے، یہ نہیں کہ کوئی دوسرا اس کی جگہ براجمان ہو جائے، اور اگر ہو بھی گیا تو اس کو آتا ہوا دیکھ کر اس جگہ کو خالی کر دے، وہی اس کا حقدار ہے۔ اس میں مجلس کے حق کی تعلیم آپ نے دی کہ مجلس کے حقوق کیا ہیں، اور یہ ایک حق آپ نے بیان کیا کہ جو بندہ بیٹھا ہو وہی اس مجلس کا حقدار ہے، حتیٰ کہ اٹھ کے جائے واپس لوٹے اسی جگہ کا وہ حقدار ہے۔ صدر بن داؤد کی ایک حدیث ہے، نبی اسلام کا ارشاد گرامی ہے، من سابق الى ما سابق الیہ فهو حق به ولكن یوسع لاخیہ، جو بندہ کسی مجلس میں پہلے بیٹھ جائے وہی اس کا حقدار، اور بعد میں آنے والا چاہے کتنے بڑے رتبے کا مالک ہو وہ پیچھے ہی بیٹھے گا۔ ہاں اگر پہلے بیٹھنے والا شخص اس کے اکرام کے لیے جگہ خالی کر دے، یہ اس کے لیے مزید اچھے اخلاق کی علامت ہوگا اور اس کے لیے باعث اجر ہوگا۔ تو جو پہلے کہیں بیٹھ گیا وہی اس کا حقدار ہے، اور البتہ وہ اتنا کرے یوسی والے اخیر ہے، جہاں وہ بیٹھا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے، پڑوسی کے لیے، اپنے ہمنشین کے لیے وسعت اور کشادگی پیدا کرے، اور اس کو تنگی کی طرف مضطرب نہ کرے، تنگی کی طرف نہ دھکیلے، بلکہ آسانی اس کو مہیا کرے، اور مجلس کی درمی اور وسعت کا تقاضا پورا کرے۔ ابھی آیت کریم آیت نمبر 11 سورہ مجادلہ کی، اللہ تعالی اہل ایمان سے مخاطب ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا، جب کہا جائے تم سے کہ تم مجالس میں کشادگی لاؤ، مجالس میں وسعت لاؤ، تو فافسحوا، تم کشادگی لایا کرو، وسعت پیدا کیا کرو۔ اصل مسئلہ یہ کہ صحابہ کرام جو اجر و ثواب کے بڑے حریص تھے، اور جب نبی علیہ السلام تشریف فرما ہوتے اور آپ باز فرماتے، صحابہ کو علم دیتے، نصیحت دیتے، تو صحابہ کی کوشش کیا ہوتی؟ ہم زیادہ قریب بیٹھیں۔ اب ہر بندہ قریب آنے کی کوشش کر رہے، جگہ تو وہی جو موجود ہے، تو قریب بیٹھنے کے تعلق سے جب سب وہیں آنے کی کوشش کریں گے جگہ کی تنگی ہو سکتی ہے اور لوگ تنگ ہو سکتے ہیں۔ اس طرح کی تنگی اگر پیدا ہو جائے اور کوئی کہے کہ آپ کھل کے بیٹھیں اور کشادگی سے بیٹھیں اور وسعت دیں اپنے ساتھ والوں کو، اس بات کو قبول کر لیا کرو اور وسعت دیا کرو، اور جو تنگی جگہ بھی بن چکی اس کو دور کر کے، زائل کر کے وہاں کشادگی لاؤ۔ اسی طرح صحابہ کرام جب میدان جہاد میں جاتے تو جہاد کی صفیں جب بنتی تو ہر صحابی کی حرص ہوتی کہ ہم آگے کھڑے ہوں، دشمن کے قریب کھڑے ہوں، تاکہ وہاں قتال کا زیادہ مزہ آئے، قتال کی شدت ہو، اور ہو سکتا ہے کہ وہاں ہمیں جلدی شہادت کی موت مل جائے، کیونکہ حرص تھی، کیونکہ نبی علیہ السلام نے اس کی بڑی فضیلت بیان کی تھی۔ ایک موقع پر آپ سے پوچھا گیا کہ سب سے افضل انسان کون ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من خرج من نفسه وماله واخذ بعنان فرسه یطلب الموت مظانہ، کہ سب سے افضل انسان وہ ہے جو اپنے گھر سے اپنا مال
اور اپنی جان لے کر نکلے اور گھوڑے کی پشت پر سوار ہو جائے اور گھوڑے کی لگامیں پکڑ لے اور یطلب الموت مدان، پھر یہ دیکھے کہ میدان جنگ میں جلدی شہادت کہاں مل سکتی، کہاں شدت کا مارک ہے اور کہاں طاقت اور دشمن ہے، کہ جہاں میرے داخل ہونے سے کود جانے سے جلدی شہادت کی موت مل جائے. یہ صحابہ کی حرص ہوتی تھی. اب وہ دشمن کے قریب کھڑے ہونے کے چکر میں اور جلدی شوق شہادت اپنانے میں ہر ایک کی خواہش آگے جانے کی، تو اس طرح مجلس میں اور کھڑا ہونے میں تنگی پیدا ہو سکتی ہے اور ہوا کرتی تھی. تو ایسے میں اگر کوئی آپ سے کہے کہ آپ ذرا کھل جائیں اور کشادگی دیں اور مجلس میں وسعت پیدا کریں، اس بات کو قبول کر کے وسعت پیدا کیا کرو، یا تو اس تنگ مقام سے تم پیچھے ہٹ جاؤ تاکہ تمہاری نکلنے سے جگہ کشادہ ہو جائے، یا جو بھی کشادگی کی شکل ہو وہ اختیار کرو. یہ صحابہ میں تنافس تھا ایک دوسرے آگے بڑھنے کا، معاملہ مقابلہ، اللہ تعالیٰ سابق ہو، ایک دوسرے سے سبقل جانے کی کوشش کرو، سارے لبکو اور تیزی اختیار کرو ہمارے صالحہ میں اور ہمارے صالح کے رحمت میں. تو اس تنافس میں وہ آگے بڑھنے کی، آگے بیٹھنے کی کوشش کرتے، اور جب سب کی کوشش ہوتی تو لام حالہ جگہ میں تنگی پیدا ہوتی، تو اللہ تعالیٰ نے یہ نصیحت دی کہ ایسے موقع پر کشادگی پیدا کرو. اگر آپ کو پیچھے ہٹ کر مجلس کشادہ کرنی پڑ جائے، پیچھے ہٹ جائیں، اس میں آپ کے لیے اجر ہوگا. اجر کیا ہوگا؟ تو میں کہ یفسح اللہ لکم، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کشادگی پیدا فرما دے گا. کشادگی کہاں پیدا فرمائے گا؟ جہاں آپ کو ضرورت ہوگی. مثلا جب کل انسان مرے گا، قبر میں جائے گا، تو قبر تنگ ہوتی ہے نا، اللہ تعالیٰ قبر کی کشادگی عطا فرما دے گا. جو نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ بعض لوگ ان کی قبر تا حد نگاہ کشادہ ہو جائے گی، تو اللہ تعالیٰ اس مقام پر آپ کو کشادگی عطا فرمائے گا، وسعت دے دے گا. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی رحمت کی کشادگی، رحمت کی وسعت، جو کہ ہر بندے کی ضرورت ہے. رب تعالیٰ کی رحمت کے بغیر بھی جنت میں نہیں جا سکے گا، تو اللہ تعالیٰ رحمت کی وسعت آپ کو عطا فرما دے گا. اور اسی طرح جنت میں کشادگی، جنت میں کشادہ مقام، میدان محشر میں کشادگی، کیونکہ نبی علیہ السلام کی دعا ہے کہ اللہ نے اعوذ بک من ضیق المقام یوم القیامہ، اے اللہ تیری پناہ پکڑتا ہوں کہ قیامت کے دن میرے کھڑے ہونے کی جگہ تنگ ہو. اور بعض حدیث میں اگر ایک بندے کو دو پاؤں پر کھڑا ہونے کی جگہ مل جائے گی تو اپنے آپ کو کشادہ ترین وہ محسوس کرے گا. لیکن ایک شخص اگر دنیا میں مجالس میں کشادگی اور وسعت کے قانون کو اپناتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہر اس مقام پر اس کو کشادگی دے گا جہاں اس کو ضرورت ہوگی. مثلا رزق ہے، اللہ تعالیٰ رزق میں کشادگی عطا فرمائے گا، رزق کی تنگی دور کر دے گا. یہ کتنا ایک حسین ادب شریعت نے دیا اور کتنے اس کے محاسن ہیں. تو فرمایا کہ اذا قیل لکم، جب کہا جائے تم سے، تفسحوا فی المجالس، کہ مجالس میں کشادگی کا وسعت اختیار کرو اور پیدا کرو، تو ففسحوا، کشادگی پیدا کیا کرو، وسعت دیا کرو، یفسح اللہ لکم، اس کا ثمرہ یہ کہ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہارے لیے کشادگی مہیا فرمائے گا جہاں جہاں تمہیں ضرورت ہوگی، رزق کی کشادگی، قبر کی وسعت، اور قیامت کے دن میدان محشر میں کھڑا ہونے کی کشادگی، اور پھر رحمت کی وسعت اور کشادگی. یعنی جہاں بھی تمہیں کشادگی چاہیے ہوگی اللہ پاک عطا فرمائے گا. اور آگے دوسرا ادب ہے، وَإِذَا قِيلَ انشُدُوا فَانشُدُوا، اور جب کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو. اٹھنے کا کہا جائے، کھڑا ہونے کا کہا جائے، وَإِذَا قِيلَ، اور جب کہا جائے انشُدُوا، کھڑے ہو جاؤ، تو فَانشُدُوا، کھڑے ہو جایا کرو فوری طور پر،
یہ تعبیر کرو. اس کے کئی معنی ہو سکتے ہیں. یہ جو فن شدو نون اور شین اور زا جو یہ مادہ ہے اس میں ارتفاع کا معنی ہے, اور جب ظاہر ہے کہ جو بندہ بیٹھا ہو جب وہ کھڑا ہوگا تو وہ یعنی بنسبت بیٹھنے کے اوپر ہو جائے گا, اس میں یعنی بلندی کا اور ارتفاع کا معنی ہے. جب آپ سے کہا جائے کھڑے ہو جائے تو کھڑے ہو جائے کرو, اس میں یعنی ہند ضرور مثلا آپ آگے بیٹھے ہیں اور بعد میں کوئی ایسا شخص آیا کہ عمر رسیدہ ہے اور جس کو قریب بیٹھ کر انہیں سننے کی ضرورت ہے تو اس کا آپ اہتمام کریں, اس کے لیے جگہ چھوڑ دیں, کھڑے ہو جائیں, اس کو جگہ دے دیں. بعض اوقات آپ بیٹھے ہیں اور پیچھے کوئی صاحب فضل کوئی بڑا عالم آ جاتا ہے, کوئی بڑا ایسا انسان جو دنیا میں بڑے اونچے درجے پر فائز ہے علمی اعتبار سے عملی اعتبار سے, اس کے لیے اگر کھڑا ہونے کو کہہ دیں کھڑے ہو جائے کرو اور اس کو جگہ دے دیا کرو, اس کے لیے کشادگی پیدا کیا کرو. اور دوسرا اس کا معنی کھڑا ہونا اطاعت میں مستعد ہونا, کسی کام میں آپ کو معمور کیا جائے کہ فلاں کام کرو جا کے کھڑے ہو جاؤ اور فلاں کام کر کے آؤ, وہ اطاعت کا کام ہو, اپنے بھائی کے لیے کچھ فلاں چیز لے کر آؤ, کسی کو پانی پیش کرو تو فوراً کھڑے ہو کر وہ کام کرو. یہ معاشرے میں یہ اچھائیاں پیدا کرے گا, محبتیں بانٹے گا, یا پھر مطلقاً کوئی بھی اطاعت ہو, کوئی قافلہ روانہ ہو رہے جہاد کے لیے اور آپ سے کہا جائے کہ اٹھو تم بھی شامل ہو جاؤ, فوراً کھڑے ہو جاؤ, مسجد سے نماز کی دعوت آ رہی ہے حی علی الصلاۃ فوراً کھڑے ہو جاؤ. تو کوئی بھی اعمال اطاعت ہو اور آپ سے کہا جائے کہ فلاں کام کرو تو وہ کام آپ کرنے کے لیے فوراً اپنی آمادگی ظاہر کرو اور فوراً کھڑے ہو جائے کرو, کسی بھی نیکی کو انجام دینے کے لیے. حدیث میں آتا ہے کہ جب مسجد میں اذان ہوتی اللہ کے پیارے پیغمبر بیٹھے ہوتے, اذان سنتے یوں کھڑے ہوتے کہ لا یعرفونا, گویا ہمیں پہچانتے نہیں, اور بعض آتے تھے چھلانگ مار کے اٹھتے جیسے بندہ تیزی سے اٹھے, اچھلنا اچھل کر اٹھنا یعنی تیزی پیدا کرنا. یہ اعمال اطاعت میں تم یعنی فوری جو ہے وہ کھڑے ہونے کے لیے مستعد رہو اور وہ کام انجام دینے کے لیے مستعد رہو. فرمایا کہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم, بلند فرماتا ہے اللہ تعالی, بلندی عطا فرماتا ہے اللہ تعالی, الذین ان لوگوں کو آمنوا جو ایمان لائے, منکم تم میں سے, ان کو اللہ تعالی رفعت دیتا ہے بلندی دیتا ہے, ان کا مقام اونچا کرتا ہے. یعنی ایک ہے مومن اور ایک ہے غیر مومن, تو اللہ تعالیٰ غیر مومن کی بنسبت مومن کو اونچا درجہ عطا فرماتا ہے, اور کیونکہ وہ کامل ایمان ہے اور اس کا ایمان پر آنا, ایمان اس کا کامل ہونا وہ زیادہ تکریم کا مستحق اس شخص کی بنسبت جس کے ایمان میں کمی یا نقص ہو. جو کافر ہے جو ایمان لایا ہی نہیں وہ تو کسی درجے اور فضیلت کا مستحق نہیں ہے. تو فرمایا کہ اللہ رب العزت ایمان والوں کو رفعت عطا فرماتا ہے, اونچا درجہ عطا فرماتا ہے. اور والذین اوتوا العلم, اور ان لوگوں کو جو علم دیے گئے اللہ تعالیٰ, ان لوگوں کو جو علم دیے گئے انہیں بھی اونچا کرتا ہے درجات باعتبار درجہ کے, انہیں بھی درجات کے اعتبار سے اونچا کرتا ہے اور رفعت عطا فرماتا ہے. اب یہاں تین قسم کے لوگ ہیں, ایک ہے ناقص الایمان, دوسرے کامل الایمان, اور تیسرے علماء. جو ناقص الایمان ہیں ان کی بنسبت جو کامل الایمان ہیں ان کو زیادہ رفعت اور درجے کی بلندی حاصل ہوتی ہے, اور جو مومن ہیں مگر وہ عالم نہیں ہیں ان کی بجائے وہ مومن جو عالم ہو انہیں زیادہ تقدیم رفعت اور درجے کی بلندی حاصل ہوتی ہے. اہل علم کا مقام بہت ہی اونچا ہے, جیسے کہ اللہ پاک کا فرمان ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون,
کہ جو عالم ہیں پڑھے لکھے ہیں وہ اور جو عالم نہیں ہے جاہل ہے ان پڑھ ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے، ان میں قطعاً برابری نہیں ہو سکتی. اس آیت کریمہ کی تشریح کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ فضل العالم علی العابد کا فضل القمر لیلۃ البدر علی سائر الکواکب، ایک عالم کی فوقیت، ایک عالم کا درجہ ایک عابد پر کتنا ہے. ایک طرف عالم ہے جس نے قرآن حدیث پڑھا آگے وہ لوگوں کو تعلیم دے رہے، اور ایک طرف وہ شخص ہے جو عابد ہے، دن کو روزہ ہوتا ہے، رات کو قیام کرتا ہے، ہر وقت اللہ کا ذکر کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے. فرمایا کہ ان دونوں کے درجے میں کیا فرق ہے؟ جیسے چودھری کا چاند باقی ستاروں سے فوقیت رکھتا ہے، کتنا فرق ہے. دنیا کے سارے ستارے مل کر بھی چودھری کا چاند نہیں بن سکتے. اسی طرح ایک عالم جو ہے اتنا اللہ اس کو رفعت دیتا ہے کہ دنیا کے سارے عابد مل کر ایک عالم کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے. تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اہل ایمان کے لیے درجے میں رفعت ہے، اور اس سے زیادہ اہل علم کے لیے درجے میں رفعت اور بلندی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بہت نوازتا ہے اور بہت عطا فرماتا ہے. جیسا کہ امیر المومن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، وہ بڑے بڑے صحابہ کی مجلس میں عبداللہ بن عباس کو لایا کرتے تھے، ساتھ بٹھایا کرتے تھے. بعض صحابہ نے اعتراض بھی کیا کہ جو اشیاب صحابہ ہیں ان اہل بدر بھی موجود ہیں، تو وہ بھی ہوتے ہیں اور ساتھ نوعمر بچے کو آپ ساتھ بٹھاتے ہیں، کیونکہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نبی اسلام کے انتقال تک بالغ نہیں ہوئے تھے، نا حضر احترام کے الفاظ ہیں، بلوغت کے قریب تھے، نوعمر نوجوان تھے، مگر صحابہ کبار صحابہ کی مجلس میں ان کو امیر عمر لایا کرتے تھے عبداللہ بن عباس کو. اور کچھ صحابہ نے اعتراض بھی کیا کہ جو اشیاخ اور شیوخ صحابہ ہیں ان کے ساتھ ان کو بٹھانا. جناب عمر اسے ان کو ایک دم موقع مل گیا، کیونکہ وہ ان کے علم کو جانتے تھے، تفسیر میں ان کی مہارت کو جانتے تھے، ان کے تفقہ فی دین کو جانتے تھے. اور آپ سمجھانا ہی چاہتے تھے کہ رتبے میں علم کا ایک بڑا عمل دخل ہے، بڑی عمر وہ بھی ایک رتبے کا باعث بن سکتی ہے اگر ایمان کی حالت میں ہو، لیکن اگر علم ساتھ ہے تو علم درجے کے اعتبار سے کہیں اونچا ہے. ایک دن وہ سارے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، عبداللہ بن عباس بھی تھے، تو انہوں نے ایک سوال کیا، امیر عمر نے ایک سوال کیا، سورۃ النصر اذا جاء نصر اللہ والفتح، اس کی تفسیر کرو. تمام صحابہ ایک ظاہری الفاظ بول کر خاموش ہو گئے کہ اللہ کی مدد جب آئے گی، نصرت آئے گی، تو لوگ جاؤ کر جو دین اسلام میں داخل ہوں گے، اگر آپ خوب تسبیح کریں، خوب استغفار کریں، ظاہری معنی یہی ہے. تو آپ نے عبداللہ بن عباس سے پوچھا آپ کیا اس کی تفسیر کریں، انہوں نے فرمایا کہ یہ سورۃ النصر جو ہے اصل میں نبی علیہ السلام کو ان کی وفات کی خبر، ان کی وفات کی اطلاع ہے. یعنی جب اللہ کی مدد آ گئی، مکہ فتح ہو گیا اور لوگ جاب کر جاب دین اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے اور پورے عرب میں اسلام پھیل گیا اور چھا گیا، تو آپ کا مشن پورا ہو گیا. مشن پورا ہو گیا تو اب دنیا میں باقی رہنے کا اب مقصد ختم ہو گیا، اب آخری وقت آ گیا، اللہ تعالیٰ اپنے پاس آپ کو بلانے والا ہے. تو اس آخری وقت مناسبت سے آپ یہ تین کام کثرت سے کریں، فسبح بحمد ربک واستغفرہ، ایک کثرت سے تسبیح اور اللہ کی حمد اور استغفار کثرت سے. جب یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی تو اللہ کے پیارے پیغمبر کثرت سے میری دعا پڑھنی شروع کر دی، سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی. سبحانک اللہ میں تسبیح آ گئی، وبحمدک میں حمد آ گئی، اور اللہم اغفر لی میں استغفار آ گئی. پھر آپ نے کثرت سے اپنی عمر کے آخری حصے میں یہ دعا کثرت سے شروع کر دی. تو امیر عمر نے فرمایا کہ تم نے بالکل درست تفسیر کی ہے. تو آپ نے صحابہ کے ان اشکال کو ظاہر کیا
کہ آپ اس نوعمر بچے کو ہمارے ساتھ کیوں بٹھاتے ہیں اور ان کو ترجیح کیوں دیتے ہیں بعض مسائل میں بعض امور میں؟ ان کے پاس علم ہے، یہ فضل ہے، اور یہ علم جو ہے درجات کی بلندی کا باعث ہے. جس کے پاس علم ہو اللہ اس کا درجہ اونچا کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جب اس کا درجہ اونچا کرتا ہے تو پھر لوگوں کو بھی اس بندے کا احترام کرنا چاہیے، اس کا احترام کرنا چاہیے، اس کو درجات کی رفعت اس کو دینی چاہیے. آگے فرمایا کہ واللہ بما تعملون خبیر، اللہ تعالی جو تم عمل کرتے ہو ان سے باخبر، اور کوئی عمل تمہارا اللہ سے مخفی اور اوجھل نہیں ہے. اس خبر دینے کا مقصد یہ ہے، جب اللہ تعالیٰ باخبر ہے تو اللہ نے ہر عمل کا حساب لینا ہے. عمل اگر نیک ہے تو اللہ اس کی جزا دے گا اچھی، اور اگر عمل برا ہے تو اللہ اس کی سزا دے گا. ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، اے میرے بندو اب میں صرف تمہارے اعمال گن رہا ہوں، میری تمہاری تم پر پوری نظر ہے، تمہارے جلوت کے، خلوت کے، سفر کے، حضر کے، رات کے، دن کے، سارے اعمال کو گن رہا ہوں، شمار کر رہا ہوں، تمہارا کوئی عمل مجھ سے مخفی نہیں. لہذا جو عمل اچھا ہوگا، اچھا کرو گے، اس میں اللہ کا شکر ادا کرو، کیونکہ اس کی تمہیں اچھی جزا ملے گی. اور اگر عمل برا کرو گے تو اپنے نفس پر ملامت کرنا، کیونکہ پھر وہ عمل تمہارے لیے عذاب اور سزا کا باعث ہوگا. تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے بہت ہی باخبر ہے، قیامت کے دن سامنے کھڑا کر کے تمہارے اعمال کو شمار کرے گا، اپنے عدل کی حجت قائم کرے گا، اور اعمال صالحہ جو ہیں وہ اجر کا باعث ہوں گے، اور اعمال سیئے برے اعمال جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا باعث ہوں گے. آگے ایک اور ادب ہے، اس کا تعلق مجلس سے ہے، اور مجلس میں ایک خاص عمل کے تعلق سے مجلس میں بیٹھ کر کسی کے کام میں سرگوشی کرنا، اس پر کچھ احکام کل بھی گزرے. مزید اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے تعلق سے کچھ احکام دے رہا ہے. فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، جب تم سرگوشی کرو رسول سے، سرگوشی کا معنی رسول کے کان میں کوئی بات کرو، فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ، تو پیش کرو، آگے بڑھاؤ اپنی سرگوشی سے پہلے کوئی صدقہ، کوئی خیرات. اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں کوئی بات کہنا چاہو اور سرگوشی کرنا چاہو تو سرگوشی سے پہلے کوئی صدقہ تمہیں دینا پڑے گا، خیرات دینی پڑے گی. یہاں اصل معاملہ یہ ہے کہ صحابہ کرام بعض نبی علیہ السلام کے کان میں بہت سرگوشی کیا کرتے تھے، کان میں بات کیا کرتے تھے. اس میں ان کا مقصد نبی علیہ السلام کی محبت، یہ باور کرانا کہ ہمیں اللہ کے نبی سے بڑا پیار ہے، ہم اللہ کے نبی کے بہت قریب ہیں، تبھی تو آپ کے کان تک میں باتیں کرتے ہیں، سرگوشی کرتے ہیں، کچھ راز نیاز کرتے ہیں. تو اس طرح اپنا مرتبہ، اپنی مکانت، اپنا قرب اللہ کے پیارے پیغمبر سے ظاہر کرنا چاہتے تھے، ان کا ارادہ ہوتا. اور چونکہ نبی علیہ السلام سب کی بات سنتے تھے، یہ آپ کو حسن اخلاق تھا، کوئی آپ سے آرام سے اور کان میں بات کہتا تو آپ اس کو دور نہیں کرتے تھے، بگاتے نہیں تھے، اس کی بات سنتے تھے. اسی پر تو منافقین نے اعتراض کیا کہ ہوا عذر، کہ نبی تو عذر ہے، عذر کو مطلب ہر بات سنتا ہے، جو بڑے سردار ہوتے ہیں وہ ہر بات تھوڑی سنتے، وہ تو ڈانٹ دیتے ہیں، ڈانٹ ڈپٹ کر کے بھگا دیتے ہیں، اور یہ عذر یعنی ہر بات سنتا ہے. عذر کا معنی تو لگن عباس نے کہ عذر یعنی سامع و قابل، ہر بات سنتا ہے، ہر بات قبول بھی کرتا ہے. یعنی اس طرح منافقین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک نقد کیا، جرا کی، کہ یہ تو بہت ہی یعنی ایک کچی رائے والے، حالانکہ
یعنی ایک بصیرت ہونی چاہیے، کوئی بات سنے اور کوئی بات نہ سنے، ہر بات سنتے بھی ہیں، ہر بات مان بھی لیتے ہیں. یہ نبی علیہ السلام حسن اخلاق ہے، منافقین کو اس کا کیا ہے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر کی بصیرت اور جو حکمت اللہ نے آپ کو عطا فرمائی تھی اور جو معرفت کے خزانے آپ کو دیے تھے، یہ بے ایمان کیا سمجھے اور کیا جانے اس کو. ایک مثال ہم دیتے ہیں اس کی، غزوہ تبوک سے منافقین پیچھے رہ گئے تھے اور شامل نہیں ہوئے، کیونکہ غزوہ تبوک ایسے حالات میں ہو رہا تھا کہ مدینے کے پھل پک چکے تھے اور سفر بڑا دشوار تھا. تو ان لوگوں نے سوچا اگر ہم روانہ ہو گئے پتہ نہیں پھر واپس آ سکے نہ آ سکے، ہمارے باغ تیار ہیں، فصلیں تیار ہیں، ان کو کون دیکھے گا؟ اور پھر سفر بڑا طویل اور گرم، لا تنفروا فی الحرب، گرمی مت بھاگو، مت جاؤ گرمی میں، اپنے گھروں میں آرام کرو، مدینے کے سائے لمبے ہو چکے، باغات پک چکے. اور بعض نے تو ایک اور عذر تراشا تاکہ تبوک کے سفر میں ہمیں نہ جانا پڑے، جان چھوٹ جائے. عذر کیا تھا؟ اللہ کے نبی کے پاس آتے اور آ کر کہتے کہ جو تبوک آپ جا رہے ہیں، ہم نے سنا ہے کہ وہاں کی عورتیں بہت خوبصورت ہیں، تو آپ ہمیں فتنے میں نہ ڈالیں، لا تفتن، ہمیں فتنے میں ڈالیں، وہاں جا کر ہم ایسا نہ ہو کہ فتنے میں گرفتار ہو جائیں اور عورتوں کا فتنہ ہم پر غالب آ جائے. تو ہم پر رحم کھائیے، ہمیں وہاں مت لے کر جائیے کہ وہاں پر فتنہ نہ غالب آئے. اللہ فرماتا ہے کہ اللہ فی الفتنۃ سبقت، تمہاری یہ بات ہی فتنہ ہے. یہ بات کہہ کہ تم فتنے میں گر چکے ہو. پھر ایمان کہاں گیا؟ اگر وہاں کی عورتیں خوبصورت ہیں تو تقوی اور ایمان کے تقاضے کہاں گئے؟ اس قسم عذر تراشے ہوئے اور شریک نہیں ہوئے. تین مسلمان بھی اس میں شریک نہ ہوئے، کعب بن مالک تھے. خیر نبی علیہ السلام واپس آئے تو جتنے منافقین جو بظاہر مسلمان ہیں سب کو طلب کیا کہ تم کیوں نہیں گئے، تم کیوں نہیں شریک ہوئے؟ سب آئے اور آ کر اپنا عذر پیش کرتے رہے اور آپ نے خاموشی اختیار کی، سب کی باتیں سنی، عذر قبول کر دے گا، قبول کر دے گا. کعب بن مالک ہے، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں جھوٹ کا سہارا لے کے عذر پیش کروں تو میں سو باتیں کر سکتا ہوں، اتنا اللہ مجھے کلام کی قدرت دی، مگر میں کوئی جھوٹ نہیں بولوں گا، عذر پیش نہیں کروں گا، بس میری سستی، میری غفلت اور جو ایک سستی انسان برداری ہوتی اس بنا پر میں نہیں جا سکا. تو آپ نے کیا فرمایا؟ اما هذا فقد صدق، اس نے سچ کہا ہے. اس کا معنی یہ نہیں کہ اللہ کے نبی ان کی باتیں سن کے، ان کے عذر سن کے جو آپ خاموشی اختیار کر رہے تھے تو آپ کو ان کی بات کا یقین تھا، نہیں، آپ میں بصیرت تھی. آپ نے فرمایا کہ سب جو آ رہے تھے سب غلط بیانی سے کام دے رہے تھے، سچ صرف کعب بن مالک نے بولا. تو آپ کے اندر ایک بصیرت اور ایک معاملہ فہمی تھی. منافقین نے جو آپ کے بارے میں مشہور کیا غلط، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سرور قتل کیوں نہیں کیا؟ کئی باتیں اس سے صادر ہوئی کہ اس کو قتل کیا جاتا تو وہ قتل کے مستحق تھے، قتل کی سزا کے مستحق تھے، مگر آپ نے کیا فرمایا؟ میں اس کو قتل نہیں کروں گا. یتحدث الناس ان محمد یقتل اصحابہ، لوگ باتیں کریں گے، جس کو حقیقت کا علم ہے وہ تو جان لے گا، لیکن جس کو علم نہیں وہ کہے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی کو قتل کرنا شروع ہو. آپ کی بصیرت، ایک سیاسی، ایک سمجھ بوجھ جو آپ کے اندر تھی، جو اللہ نے آپ کو عطا فرمائی تھی، ایک حکمت تھی اور ایک بصیرت تھی. چنانچہ نبی علیہ السلام سب کی بات سنتے تھے، تو کچھ صحابہ جو اپنی ایک محبت کا اس طرح اظہار کرتے اور اللہ کے نبی سے اپنے قرب کو کہ ہم اللہ کے نبی کی زیادہ قریب ہیں اس طرح ظاہر کرتے کہ وہ اکثر آتے اور کان میں کوئی بات کرتے، ظاہر ہے کہ یہ ایک رازداری کا معاملہ ہوتا ہے اور جس سے بات کر رہے ہیں اس سے ایک قرب کو ظاہر کرتا ہے. اور یا پھر بعض مالدار لوگ تھے، وہ غریبوں پر ہمیشہ حاوی رہتے تو وہ زیادہ اللہ کے نبی کے قریب ہونے کی کوشش کرتے اور زیادہ رازداری کی باتیں کرنے کی کوشش کرتے،
زیادہ سرگوشی کرتے اور آپ کے کان میں باتیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک معاملہ طے کیا تاکہ اس سرگوشی کے معاملے میں کمی باتیں ہو. جو کثرت سے سرگوشیاں ہو رہی ہیں نبی علیہ السلام کے کان پر, آپ کسی کو روکتے نہیں, تو اللہ نے اس پر بند باندھا اور روکا. کیا فرمایا کہ ٹھیک ہے سرگوشی کرو, کان میں بات کرو, کر سکتے ہو, لیکن جب بھی سرگوشی کرنا چاہو تو سرگوشی سے پہلے صدقہ دینا, خیرات دینا. اب خیرات کا مانو سب کے لیے تو ممکن نہیں, فقر کا دور تھا اور گھروں میں فاقے ہوتے تھے, پیٹوں پر پتھر باندھے جاتے تھے. یہ اللہ نے قید لگا دی اور فرمایا کہ ذالک کا خیر لکم اظہر, یہ تمہارے لیے انتہائی بہتر بھی ہے وہ اطہر, اور انتہائی پاکیزگی اپائے. ذالک کا خیر لکم وہ اطہر, یہ تمہارے لیے بہتر بھی ہے, بہت ہی بہتر ہے, بلکہ سب سے بہتر ہے وہ اطہر, اور سب سے پاکیزہ بھی ہے. فرمایا کہ فَإِن لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, بس اگر تم نہ پاؤ صدقہ دینے کے لیے کچھ بھی تو اللہ تعالی بخشنے والا, رحم کرنے والا. بارہ صدقے کی ترغیب اللہ نے دی ہے, لیکن اگر صدقے کے لیے کچھ موجود نہیں آپ کے پاس اور کوئی ضروری بات آپ کہنا چاہ رہے ہو تو پھر آپ صدقہ دیے بغیر بھی بات کر سکتے ہیں, اللہ تعالی غفور رحیم ہے. لیکن اگر آپ کے پاس صدقہ موجود ہے, خیرات دینے کے لیے مال موجود ہے, اور پھر خیرات دیے بغیر آپ سرگوشی کریں گے تو اللہ کی پکڑ ہوگی, اللہ نے امر دیا. فَإِن لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, بس اگر تم نہ پاؤ ان صدقہ یا خیرات کے لیے کچھ بھی تو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, بے شک اللہ تعالی غفور ہے, بہت ہی بخشنے والا, رحیم ہے اور بہت ہی رحم کرنے والا ہے. آیت کریمہ اتری, یعنی سرگوشی کی اجازت تو ہے مگر نبی علیہ السلام سے سرگوشی کرنے سے قبل صدقہ دینا ہوگا. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور اللہ نے اس آیت کو اسی دن منسوخ کر دی, جو اگلی آیت ہے وہ اس کو منسوخ کر رہی. اللہ پاک نے کیا فرمایا, اشفقتم ان تقدموا بین یدی نجواکم صدقات, کیا تم ڈر گئے, گھبرا گئے, کس چیز سے, ان تقدموا کہ تم پیش کرو, بین یدی نجواکم اپنی سرگوشی سے قبل, صدقات خیراتیں, یعنی تم اس بات سے ڈر گئے ہو, گھبرا گئے ہو, کیونکہ مال کی ویسے کمی تھی اور صحابہ میں یعنی خیرات کا جذبہ تو بہت تھا, لیکن جب مال ہو ہی نہ تو پھر صدقہ کیا دے, تو پھر اللہ کے نبی سے کوئی ضروری بات کہنی ہو, راز کی بات کرنی ہو, کوئی کان میں بات کہنی ہو, تو اس کا ایک راستہ بند کر دیا گیا. یہ صحابہ خیرات ہی نہیں گھبراتے تھے, لیکن خیرات نہ ہونے کی بنا پر جو ایک نبی علیہ السلام کے کان میں بات کہنے کی ضرورت ہے وہ سلسلہ ختم ہو رہا ہے. تو اللہ پاک جو غفور الرحیم ہے, اللہ پاک نے فرمایا کہ اشفقتم ان تقدموا بین یدی نجواکم صدقات, کیا تم ڈر گئے, گھبرا گئے اس بات سے کہ پیش کرو اپنی سرگوشی سے قبل صدقات خیراتیں. فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ, بس جب کہ تم ایسا نہیں کر سکے, صدقہ نہیں دے سکے اور کوئی بات کہنی, کوئی بات نہ کہہ سکے, وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ, اور اللہ تعالیٰ نے تم پر تمہاری توبہ قبول کر لی. یہاں توبہ کا معنی اللہ تعالیٰ نے تم پر آسانی فرما دی, اس معاملے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو ختم کر دیا, اس معاملے سے اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا اس معاملے کو, یعنی سرگوشی سے قبل صدقہ. بتاب اللہ علیکم کہ اللہ رب العزت نے تم پر جو صدقے کے تعلق سے حکم تھا اس کو اٹھا کر تم پر مہربانی کر دی اور اللہ تعالیٰ نے تم پر آسانی جو ہے وہ عطا فرما دی. بتاب اللہ علیکم سے علماء نے اس آیت پچھلی آیت کریمہ کے منسوخ ہونے کا استدلال کیا اور یہ اسی دن یہ حکم آ گیا تھا. اور حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یعنی جب یہ آیت نازل ہوئی تو میں نے اللہ کے نبی سے ایک بات کہنی تھی اور ایک دینار میرے پاس تھا, وہ دینار میں نے صدقہ دیا اور صدقہ دے کر اللہ کے نبی کے کان میں بات کی, سرگوشی کی,
وہ ضروری بات کہنے والی تھی, وہ جا کے بات کہی. فرماتے ہیں کہ اس آیت پر صرف میں نے عمل کیا, مجھ سے قبل کوئی نہیں کر سکا اور میرے بعد میں کوئی نہیں کر سکے گا. میرے بعد کوئی اس لیے نہیں کر سکے گا کہ وہ آیت منسوخ ہو گئی. تو عمل کرنے کا صرف مجھے موقع ملا اور کسی کو موقع نہیں ملا. یہ آپ ایک طرح کا فخری انداز سے کہا کرتے تھے کہ قرآن حکیم میں ایک آیت کریمہ ایسی ہے جس میں صرف میں نے عمل کیا, اللہ نے پھر سب حکم کو اٹھا لیا تو عمل کرنے کا دروازہ بھی بند ہو گیا, صرف میں اس پر عمل کر سکا. تو اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کو احکام نازل بناتا ہے, پھر ایک طرح کا بندوں کی آزمائش ہوتی ہے اور بندے امتحان میں سرخرو ہو جائیں تو وہ حکم منسوخ ہو سکتا ہے. جیسے سورہ بقرہ کی آخری جو آیت ہے, فَإِن تُبْتُمْ مَا فِي نُفُوسِكُمْ اور تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمُ اللَّهُ, کہ جو تمہارے دلوں میں خیال آتا ہے اس کو ظاہر کرو یا نہ کرو اللہ حساب لے گا. بڑا شدید تھا مگر صحابہ کا امتحان مقصود تھا. صحابہ نے اظہار کیا کہ اس آیت نے ہماری کمر توڑ دی, کہ جو دل میں خیال آتا ہے اس پر اللہ نے حساب لینا ہے, چاہے اس کو ظاہر کرے یا نہ کرے, عمل کرے یا نہ کرے, اس پر کس کو کنٹرول. مگر صحابہ نے جب نبی علیہ السلام سے شکوہ کیا تو آپ نے فرمایا کہ تم بالکل سیدھا یہ کہہ دو کہ سمجھنا واطعنا, ہم نے سنا اور قبول کیا. صحابہ نے کہا کہ سمجھنا واطعنا, اللہ نے آزمانا تھا آزما لیا, بندے کامیاب ہو گئے. صحابہ کا ایک درجہ اور ایک ان کی فضیلت آشکارا ہو گئی اور اللہ نے اس اپنے حکم کو منسوخ کر دیا اگلی آیات کے ذریعے کہ اللہ تعالیٰ کسی نفس کو اس کی طاقت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتا. اور پھر احکام آگے بیان کر دیے, احادیث میں ان کی وضاحت موجود ہے. تو اس طرح جو نسخ کا معاملہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی بہت سی حکمت اس میں پوشیدہ ہوتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جہاں بھی صحابہ کے لیے حکم بھیجا پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے آسانی پیدا فرما دی, اس حکم کو اٹھا دیا. اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ حکم ایک مشکل ہوتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ آسانی فرما دیتا ہے تاکہ بندے اللہ کا شکر ادا کرے. اور وہ آسانی جو ہوتی ہے وہ آسانی اجر کے اعتبار سے اس میں کمی نہیں آتی. جیسے 50 نمازیں فرض معراج کے موقع پر 50 نمازیں, اور یہ حکم اللہ کے نبی نے سنا, پھر موسیٰ نے ہم مشورہ دیا, آپ واپس پلٹے, اللہ تعالیٰ سے تخفیف کا مطالبہ کیا اور کم ہوتے ہوتے 5 نمازیں باقی رہ گئی. 5 نماز تو پہلے 50 کا حکم تھا, یہ حکم امت تک نہیں پہنچا. کب تک بلوغ اللہ نے اس کو منسوخ کر دی, اس پر عمل نہیں ہوا, عمل سے قبل اللہ نے منسوخ کر دی. مگر ساتھ ساتھ آسانی دی تاکہ بندے اللہ کا شکر ادا کرے, اور ساتھ ساتھ فرمایا کہ ہن خمس فہن خمسون, یہ نمازیں تو 5 ہیں کم کر دی گئی مگر اجر 50 ہی کا تھا, اجر میں کمی نہیں کی. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے اور اس کے اجر و ثواب کی وسعت. فرمایا کہ اب تم یہ کام نہیں کر سکے, صدقہ نہیں دے سکے, اور اللہ نے اس حکم کو اٹھا لیا, تم پر مہربانی کر دی, مگر کچھ کام تمہیں کرنے ہوں گے ساتھ. فاقیم الصلاۃ, نمازیں تو قائم کرنا صحابہ کرتے تھے, اور اس میں بیٹے لاؤ, اور اس میں اقامت صلاح میں توجہ دو, سارے حقوق اور آداب کی حفاظت کرتے ہوئے, وقت کی پابندی کرتے ہوئے, اور خشیت کے تقاضے پورے کرتے ہوئے. وآتوا الزکاۃ, اور زکاتیں دو اپنے اموال کی. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال سے باخبر ہے. جب وہ باخبر ہے تو قیامت کے دن کو جمع کرے گا اور تمہارے اعمال کے دن کو خبر دے گا, حساب لے گا, نیک اعمال کی جزا دے گا اور برے اعمال کی سزا دے گا. فرمایا کہ الم ترى الى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم, الم ترى, یہ مخاطب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا نہیں دیکھا تم نے کس کو یا کس چیز کو؟ الى الذين, ان لوگوں کو, تولوا قوما, جنہوں نے دوستی قائم کی ایسی قوم سے, تولوا قوما, ایسی قوم سے دوستی پیدا کی, غضب اللہ علیہم, جن پر اللہ کا غضب اترتا ہے.
قدم قدم اترتے. مراد یہودی اور دوستی کرنے والے منافقین. تو دوستی کرنے والے منافقین اور جن سے دوستی کی وہ یہودی. کیا نہیں دیکھا آپ نے لوگوں کو علم طور؟ کیا نہیں دیکھا تم نے؟ الذین ان لوگوں کی طرف تولوا جنہوں نے دوستی پیدا کی ولا قائم کیا قوماً اس قوم سے غضب اللہ علیہ جس قوم پر اللہ کا غضب اترا. ما ہم منکم ولا منہم نہ وہ تم سے ہیں نہ ان سے. ان دوستی پیدا کی یہ بظاہر تمہارا ساتھ دے رہے مگر دل سے تمہارے ساتھ نہیں ہے اور ان سے بھی نہیں ہے. جیسے یہ اور مقام مزبزبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا ان میں تذبذب ہے نہ اس طرف نہ اس طرف. عجیب ان کی روش ہے اور عجیب ان کی ایک زندگی کا چال چلن ہے. لیکن یہ ان کا ایک بہت بڑا عیب کہ بظاہر مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں مگر اندرون خانہ ان کی دوستی ان لوگوں سے ہے جو اللہ کے غضب کے مستحق. جیسا کہ سورہ فاتحہ میں غیر المغضوب علیہم جن پر اللہ کا غضب اترا اشارہ یہودیوں کی طرف ہے. فباؤ میں غضب ادھر غضب یہودی کے بارے میں فرمایا کہ یہودی جو ہے وہ دوہرے غضب کے مستحق ہے. غضب پر غضب دوہرے غضب کس لیے؟ کہ انہوں نے دو نبوتوں کا انکار کیا پہلے موسیٰ علیہ السلام کی اور پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ دوہرے غضب کے مستحق ہیں. جو قوم اللہ کے غضب کے مستحق ہے اس قوم سے دوستی کرنا یہ کون سا اسلام ہے؟ مجھے کون سا عقیدے کی سلامتی ہے؟ یہ باتیں اس دور کے لیے خاص نہیں ہیں. ان کا اطلاق آج بھی ہے. یہ مبغوض قوم یہود یہ جن کو اللہ نے بندر اور کتے اور خنزیر بنا دیا یہ مبغوض قوم بھلا کس دوستی کے مستحق ہے؟ تو آج بھی اگر ان کی طرف دوستی کی پیگے بڑھائیں گے ان سے بلا اور محبتیں قائم کریں گے تو وہی سزائیں جو اس آیت کریمہ میں مذکور ہے اور جو وعیدیں اور ڈانٹ ڈپٹ موجود ہے اس کے مستحق بنیں گے. تو فرمایا کہ یہ لوگ ان کو دیکھو اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں اور دوستی ان لوگوں سے جو اللہ تعالیٰ کے غضب کے مستحق ہیں. ما ہم منکم ولا منہم یہ لوگ ان منافقین نہ تو تم میں سے ہیں اور نہ ان میں سے. مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا یحلفون اور قسم کھاتے ہیں علی الکذب جھوٹ پر. وہم یعلمون اور حال یہ کہ وہ جانتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں جھوٹی قسم کھاتے ہیں. کیا ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں یہودیوں سے؟ جب تم کو پکڑتے ہو بات پوچھ کرتے ہو کہ تم مسلمان ہو پھر یہود سے کیوں تعلق؟ تو قسم کھاتے ہیں کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں. اور اس دوستی میں ان کا کردار برا کیا تھا منافقین کا؟ کہ جو مسلمانوں کے معاملات اور ان کی خبریں یہود تک پہنچایا کرتے تھے مسالے لگا لگا کر ان میں اضافے کر کر کے. تو قسم کھاتے ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں اور قسم کھاتے کہ ہم نے کوئی بات ان تک نہیں پہنچائی کوئی راز ان تک نہیں پہنچایا اور نہ کسی قسم کا جھوٹ بولا ہے. تو فرمایا کہ یحلفون علی الکذب اور وہ قسم کھاتے ہیں جھوٹ پر. بہم یعلمون اور وہ جانتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. اب اس کا انجام کیا ہے؟ یہ انجام اس دور میں بھی تھا اور آج کے دور میں بھی. عقیدہ البلاء والبراء بڑی اہمیت کا حامل ہے. سورہ مجادلہ کا جو آخری آیت کریمہ اس میں اس عقیدے پر ہم تفصیلی بات کریں گے. تو آج بھی اس کا اطلاق ہو اس وعید کا جو منافقین پر وعید اتری. وعید کیا ہے؟ وہ اعد اللہ لہم عذاب شدید تیار کیا اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب. اعد اللہ تیار کیا اللہ تعالی نے ان کے لیے سخت عذاب. انہم ساء ما کانوا یعملون بے شک وہ جو کر رہے ہیں برا کر رہے ہیں. ساء برا کر رہے ہیں. ما کانوا یعملون جو وہ عمل کر رہے ہیں جو وہ کام کر رہے ہیں سب کا سب انتہائی بری برا ہے. وہ کام کیا ہے؟ وہ کام یہودیوں سے دوستی. وہ کام کیا ہے؟ وہ کام مسلمانوں کے بھید اور رازوں تک پہنچانا اور مسلم معاشرے کی خبریں ان تک منتقل کرنا. اور وہ کام کیا ہے؟ پھر آ کے جھوٹ بولنا ہمارا سے کوئی تعلق نہیں. یہ سارے کام انتہائی برے ہیں. سارے کام انتہائی برے. اتخذوا ایمانہم جنتا فصدوا عن سبیل اللہ. کیا ہے منافقین؟
انہوں نے پکڑا اپنی قسموں کو جندہ بطور ڈھال کے ایمان، انہوں نے اپنی قسموں کو ایمان، یمین کی جمع مانا قسم، انہوں نے اپنی قسموں کو بطور ڈھال کے استعمال کیا، یعنی سارے کام کر رہے ہیں، یہودیوں سے دوستی جوڑ رہے ہیں، مسلمانوں کے راز تک پہنچا رہے ہیں، لیکن قسم کھا کے، قسم کو ایک ڈھال بنا کر اپنا بچاؤ حاصل کر لیتے ہیں کہ اللہ کی قسم ہم نے نہ ان سے کوئی دوستی کی ہے اور نہ ہم نے ان تک کوئی راز پہنچایا اور نہ کوئی مسلم معاشرے کی خبر ان تک پہنچائی، یہ جھوٹے ہیں، یہ انہوں نے اپنی قسموں کو اپنے ڈھال کے طور پر استعمال کی، جیسے میدان جہاد میں آپ ڈھال پکڑتے ہیں دشمن کے وار سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، انہوں نے قسموں کو ڈھال بنایا ہوا ہے، قسمیں جھوٹی ہوتی ہیں مگر چونکہ قسم پر اعتبار کرنا پڑتا ہے، تو اپنی قسموں کو ڈھال بنا رکھا ہے اپنے بچاؤ کے لیے، تاکہ ہمیں کوئی سزا نہ ملے، ہمیں قتل نہ کر دیا جائے اور ہم بچ جائیں ہر قسم کی سزا سے۔ فصدوا عن سبیل اللہ، اس طرح وہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں، روکنے کا معنی یہ جب وہ مسلمانوں کی خبریں ان تک پہنچائیں گے اور ان کے معاملے کو کمزور کرنے کی کوشش کریں گے، ان کی طاقت اور قوت کو گھٹانے کی کوشش کریں گے، تو پھر سننے والے بدزن ہوں گے اور وہ ان کی یہ باتیں ان کے اسلام کی راہ میں رکاوٹ بنیں گی۔ فلاں عذاب محیط، ان کے لیے بڑا دردناک اور ذلیل کرنے والا عذاب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہاں اپنے عذاب کا دو بار ذکر کیا، پیچھے اعد اللہ لہم عذاب شدید اور یہاں فلاں عذاب محیط، دو بار عذاب کا ذکر کیا۔ بعض مفسرین نے یعنی پہلا جو عذاب ہے یہ قبر کا عذاب مراد لیا، دوسرا عذاب آخرت کا عذاب مراد لیا، یہ شخص کو قبر میں عذاب ہوگا، وہ آگے جوں جوں آگے بڑھے گا اس کے عذاب کی شدت میں اضافہ ہوتا جائے گا، ما بعد و اشد، کہ اس کے بعد جو مرحلے آئیں گے اور جو جو آگے بڑھے گا اس کے عذاب میں اور سختی میں اضافہ ہوتا جائے گا اور شدت اس کی بڑھتی جائے گی۔ لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، ہرگز کفایت نہیں کرے گا ان سے ان کے مال اور نہ ان کی اولادیں، اللہ کے نبی کو تانا دیتے تھے کہ نہ ان کے پاس مال ہے نہ ان کی کوئی اولاد، کوئی بیٹا، کوئی بھی نہیں، قیامت کے دن اکیلے ہوں گے، کون بچائے گا انہیں، ہمارے پاس مال بھی ہے، ہمارے پاس اولادیں بھی ہیں، تمہارے پاس تو بچاؤ کا راستہ موجود ہے، اللہ نے خبر دی کہ جھوٹ ہے، غلط ہے، ہر کس کی فائدہ نہیں کرے گا ان سے، نہ ان کی اموال نہ ان کی اولادیں، من اللہ شیئا، اللہ کے عذاب سے کچھ بھی، اللہ کے عذاب سے کوئی چیز ان کو بچا نہیں سکے گی، نہ ان کا مال بچا سکے گا، نہ ان کی اولادیں بچا سکے گی، اولئک اصحاب النار، یہی لوگ جہنمی ہیں، جہنم والے ہیں، آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ آگے بھی ان کی آخرت کے انجام کے تعلق سے باتیں ہیں، تو انشاءاللہ کل پڑھ لیں گے۔ بارک اللہ فیکم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وآل تعالی اجمعین۔